बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक तो आपको ये बताएंगे कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के अहकामात को नज़रअंदाज किए जाने का मामला क्या है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के क्या अहकामात थे, उन अहकामात को कब कैसे किसने नज़रअंदाज किया, एक तो ये आपको बताएंगे। और फिर मरवत साहब क्यों फिर दोबारा पटड़ी से उतर गए, इस मामले पर भी बात करेंगे। हंगामी इजलास बुला लिया गया, एक गिरफ्तारी और 3 बड़े इस्तीफ़े, ये क्या मामला है, इस पर भी आगे चल के आप नाज़रीन के साथ बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और फिर जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों का मामला है, इस पर इलेक्शन कमीशन का मुमकिना फ़ैसला क्या होगा। तो प्रोग्राम का नाज़रीन आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसको आप लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ, अपनी कम्युनिटी के साथ हमारे इस व्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप तमाम देखने वालों से मैं माज़रत चाहूँगा, और माज़रत इस बात पे कि कल यूट्यूब के अपने कुछ इंटरनल प्रॉब्लम्स आ रहे थे, जिसकी वजह से हमें हमारे जो व्लॉग है उसको पब्लिक करने में काफ़ी ज़्यादा मसाइल का सामना था। आपने ग़ालिबन नोट किया होगा कि कल दोपहर का व्लॉग भी अब तक ग़ालिबन नहीं पहुंचा होगा, क्योंकि हमने पब्लिक किया लेकिन ना उसका नोटिफिकेशन था, ना डैशबोर्ड पे हमारा व्लॉग शो हो रहा था, तो हमने उसको डिलीट किया। और दोपहर वाला व्लॉग हमने फिर रात को जाके पब्लिक किया, और रात वाला व्लॉग हम कर नहीं सके यूट्यूब के इंटरनल मसाइल की वजह से। तो इस पे आप नाज़रीन के साथ, क्योंकि हमारे अपने कुछ कंट्रोल में नहीं था, यूट्यूब चैनल से करते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि डिपेंड भी उनके अपने प्लेटफॉर्म पे हम कर रहे होते हैं, तो इस पे मैं आपके साथ माज़रत करना चाह रहा था। तो पहली खबर से नाज़रीन, जैसे कि हमारी रूटीन होती है कि हम कर्टन रेज़र आपके साथ शेयर करते हैं कि आज मुख्तलिफ महाज पर कौन से अहम केसेस की या कौन सी अहम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं। एक तो नाज़रीन, आज इलेक्शन कमीशन के ऊपर पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम की नज़रें होंगी, क्योंकि जो तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि उन्हें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होने के बाद जो ख़वातीन और मिनॉरिटी के जो मखसूस नशिस्तें हैं वो अलॉट किए जाएँ। तो गुज़िश्ता रोज़ इलेक्शन कमीशन में इस हवाले से समाअत हुई थी, और उसमें जो सरप्राइज़ था तहरीक इंसाफ के लिए, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लिए, वो ये था कि मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MKM की जमातें इलेक्शन कमीशन पहुँची हुई थी, और उनका मौक़िफ़ ये था कि ये ख़वातीन की जो और मिनॉरिटी की जो मखसूस नशिस्तें हैं, ये आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं दे सकते। और उसकी लॉजिक ये दी गई तीनों सियासी जमातों की तरफ से, पीपल्स पार्टी की तरफ से, नून लीग की तरफ से, MKM की तरफ से, कि चूँकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पार्लिमानी जमात नहीं है, इलेक्शन में उन्होंने कोई सीट नहीं जीती, तो जिस पार्टी का तशख़्ख़ुस नहीं है एज़ ए पार्लिमानी पार्टी, आप उसको कैसे मखसूस नशिस्तें अलॉट कर सकते हैं। लेकिन PTI की तरफ से कहा गया था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से कि ये जो हमारे खिलाफ कंप्लेंट्स आई हैं, इसकी कापियाँ हमें फ़राहम की जाएँ और हमें वक्त दिया जाए। तो इलेक्शन कमीशन के 5 रुकनी बेंच ने आज तक जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को और तहरीक इंसाफ को वक्त भी दिया था, और जो शिकायत थी पीपल्स पार्टी की, नून लीग की, MKM की, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की कंप्लेंट के खिलाफ, उनकी नकुल भी फराहम कर दी थी। तो आज इलेक्शन कमीशन में इस हवाले से बड़ी अहम समाअत होने जा रही है। और नाज़रीन, बज़ाहिर जैसा कि मैंने थंबनेल पे लिखा कि मुमकिन फ़ैसला क्या होगा, अगर एक सिंपल एप्लीकेशन या एक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त के ऊपर बंद कमरों के इजलास में अगर इलेक्शन कमीशन फ़ैसला करने से कासिर रहा और ये मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिल सकें, तो मुमकिन फ़ैसला भी नज़र आ रहा है कि ये सीटें आसानी के साथ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को अलॉट नहीं होंगी, और इलेक्शन कमीशन को सेटिस्फाइड करना पड़ेगा कि कैसे एक गैर पार्लिमानी जो जमात है जिसने इलेक्शन में कोई सीट नहीं जीती, उसको कैसे इतनी बड़ी तादाद में आज़ाद अरकान उसमें शामिल होते हैं, तो कैसे उन्हें मखसूस नशिस्तें अलॉट कर दी जाएँ। तो आज इस केस में बड़ा अहम फ़ैसला हो सकता है। आज अगर समाअत मुकम्मल होती है तो जो भी फ़ैसला होगा इलेक्शन कमीशन का, वो लाज़िम बड़ा अहम होगा, और उसके मुल्क की सियासत में बड़े दूररस असरात होंगे। इसके अलावा नाज़रीन, आज पंजाब हाउस इस्लामाबाद में जो मरकज़ की या पंजाब की आप कह लें कि नून लीग की जो इत्तेहादी सियासी जमातें हैं, उनका सरबराही इजलास होने जा रहा है। अब इसमें शरीक होंगे नाज़रीन पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज़ और MKM के जो सरबराहान हैं, बैप पार्टी के जो सरबराहान हैं, वो इस इजलास में शरीक होंगे।
تو اس میں بھی کوئی بڑی خبر سامنے آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، یہ جو سپریم کورٹ میں بھٹو ریفرنس کیس کی سماعت ہے، جس پر کل بھی ہم نے ولاگ اس لیے نہیں کیا، آپ کے ساتھ ڈیٹیل اس لیے شیئر نہیں کر سکے کہ ویڈیو بنانے کا کوئی مقصد نہیں، کیونکہ جب اس کو پبلک نہیں ہونا، یوٹیوب کے اوپر انٹرنل ایشوز چل رہے ہیں، تو آپ کے ساتھ وہ ڈیٹیل نہیں شیئر کر سکے۔ تو آج بھی بھٹو ریفرنس کیس کی سپریم کورٹ میں سماعت ہونا ہے، اور آج کارروائی کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے جو سابق جج ہیں، جو کرمنل معاملات کے حوالے سے بڑے ایکسپرٹ مانے جاتے ہیں اور ہیں بھی صحیح، جسٹس ریٹائرڈ منظور ملک صاحب، آج وہ دوسرا دن ہوگا کہ وہ اس کیس میں، بھٹو ریفرنس کیس میں، سپریم کورٹ کے 9 رکنی لارجر بینچ کو جو ہے وہ اسسٹ کریں گے۔ لیکن کل جب انہوں نے عدالت کی معاملت کی تو ایسے تھا کہ جیسے پورا کا پورا انہوں نے جو جج صاحبان ہیں اور کمرہ عدالت ہیں، انہیں اپنی گفتگو میں اپنی جو وہ آرگومنٹ کر رہے تھے اس میں محو کر لیا۔ اب کیا کہا منظور ملک صاحب نے؟ منظور ملک صاحب نے کہا گیا کہ احمد رضا قصوری کو قتل کرنے کی سازش ہوئی۔ ملک صاحب نے کہا کہ وہ بندہ تو آج بھی زندہ ہے جس کو قتل کرنے کی سازش کی گئی، لیکن بھٹو کو پھانسی چڑھا دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ احمد رضا قصوری کو لمبی عمر دے، لیکن ان کی قتل کی سازش کا الزام لگا، وہ بندہ تو آج بھی زندہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو مقدمہ جس کے اوپر ذوالفقار بھٹو کو پھانسی دی گئی، وہ مقدمہ پہلے داخل دفتر کر دیا گیا تھا، اور اس میں ابتدا میں بھٹو صاحب ملزم بھی نہیں تھے، اور مجسٹریٹ کے حکم پر یہ مقدمہ داخل دفتر کیا گیا تھا، اور پھر مجسٹریٹ کے حکم کو کالعدم قرار دیا بغیر یا مجسٹریٹ سے اجازت لیے بغیر ایف آئی اے نے دوبارہ اس کیس کو کھول دیا، اور آج تک منظور ملک صاحب نے کہا کہ مجسٹریٹ کا وہ فیصلہ جس میں اس کیس کی فائل کو بند کر دیا گیا تھا، آج تک وہ فیصلہ برقرار ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا منظور ملک صاحب نے کہ یہ فیصلہ تعصب کی بنا پہ نہیں بلکہ بدنیتی کی بنا پہ بھی دیا گیا، اور فرد جرم اس کیس میں کیونکہ بہت سارے ملزمان تھے، الگ الگ ملزمان پہ فرد جرم لگائی گئی، جبکہ اصول یہ ہے کہ اگر ملزمان ایک سے زیادہ ہوں تو سب پہ ایک ساتھ جو ہے فرد جرم پڑی جاتی ہے، فرد جرم لگائی جاتی ہے۔ تو شواہد بھی نہیں تھے منظور ملک صاحب نے کہا کہ ذوالفقار بھٹو کے خلاف، لیکن ان کے خلاف پھر بھی فیصلہ ہوا۔ تو آج ملک صاحب مزید اپنے جو آرگومنٹ انہوں نے تیار کیے ہیں اس حوالے سے عدالت کو اسسٹ کریں گے، اور بڑے زبردست قسم کی اسسٹنٹ ان کی جانب سے عدالت کو دی جا رہی ہے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ کس نقطے پہ منظور ملک صاحب اپنے دلائل کا اختتام کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، شیریں مزاری صاحبہ پاکستان تحریک انصاف کی سابقہ رہنما، ان کے گرفتاری کہہ لیں، مبینہ اغوا کا جو معاملہ تھا جس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لیا تھا اطہر من اللہ صاحب نے، تو اس پہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بڑی اہم سماعت ہونا ہے، اور سیکرٹری کابینہ کو بلایا گیا ہے کہ وہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کے ساتھ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوں۔ تو دیکھتے ہیں اس کیس میں آج کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، آج کیونکہ 28 فروری ہے، اور 28 فروری کو بلوچستان اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا، اور 28 فروری کو خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا، تو اس میں خاص بات ناظرین یہ ہے کہ بلوچستان میں تو اجلاس ہوگا، لیکن خیبر پختونخوا اسمبلی میں جو اجلاس بلانے کا معاملہ ہے اس میں علی من گنڈا پور صاحب کو اپنی گرفتاری کا خدشہ ہے، جو میں نے تھمبنیل پہ لکھا کہ ایک گرفتاری۔ تو علی من گنڈا پور صاحب کل پشاور ہائی کورٹ چلے گئے گزشتہ روز، جس میں علی من گنڈا پور صاحب نے کہا کہ پنجاب پولیس جو ہے وہ گھوم رہی ہے اور مجھے اپنی گرفتاری کا خدشہ ہے، تو مجھے ضمانت دی جائے۔ تو پشاور ہائی کورٹ نے 19 مارچ تک علی من گنڈا پور صاحب کی ضمانت کو ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ اب ضمانت تو علی من گنڈا پور صاحب کو مل گئی، لیکن یہاں پہ ناظرین جو چیز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ تھا کہ پنجاب میں تحریک انصاف کی طرف سے، سنی اتحاد کونسل کی طرف سے میاں اسلم اقبال کو نامینیٹ کیا گیا کہ وہ مریم نواز کے مقابلے میں سنی اتحاد کونسل پاکستان تحریک انصاف کے وزارت اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ ہوں گے، لیکن پھر عین موقع پہ جب وہاں پہ گرفتاری کا خدشہ اور خطرہ نظر آیا تو میاں اسلم اقبال صاحب منظر عام پہ نہیں آئے، اور ان کی جگہ پہ رانا آفتاب احمد خان صاحب کو وزارت اعلیٰ کا کینڈیڈیٹ بنا دیا گیا۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا علی من گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ حلف اٹھانے کے لیے کل خیبر پختونخوا اسمبلی کے اجلاس میں آئیں گے، اور اگر آتے ہیں تو کیا پہنچیں گے، اور پہنچتے ہیں ظاہر سی بات ہے تو پھر حلف اٹھا لیں گے، اور پھر حلف اٹھانے کے بعد اسپیکر کا الیکشن ہوگا، ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہوگا، تو یہ اجلاس خیبر پختونخوا اسمبلی کا بڑا دیکھنے کے لائق ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین، پی ٹی آئی کا یہاں پہ ذکر ہوا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف نے جو سابق چیف ویپ تھے پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی میں جب خان صاحب وزیر اعظم ہوتے تھے، عامر ڈوگر صاحب،
ان کو اسپیکر کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا ہے، اور ان کے ساتھ ناظرین جنید خان ہے، مالاکنڈ ڈویژن سے ان کا تعلق ہے، انہیں ڈپٹی اسپیکر کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ تحریک انصاف نے نامزد کیا ہے۔ دوسری جانب اگر حکمران اتحاد کی بات کریں تو یاز صادق صاحب کا نام ابھی بھی فیورٹ میں آ رہا ہے، اور ان کے ساتھ کیونکہ ڈپٹی اسپیکر کا عہدہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ملنا ہے تو وہاں پہ شیلہ رضا صاحب کا نام آ رہا ہے، شازیہ مری صاحبہ کا نام آ رہا ہے، اور شیلہ رضا صاحب کا نام لیا جا رہا ہے۔ تو آج اتحادیوں کا سربراہی اجلاس بھی ہے، اس میں بھی ہو سکتا ہے کہ اس حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ ہو جائے۔ اب مروت صاحب پٹڑی سے کیوں اترے ہیں، کیا معاملہ ہے؟ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جمعے کے روز غالباً 23 فروری کی ڈیٹ تھی، تو شیر افضل مروت صاحب سپریم کورٹ پہنچے تھے، اور ان کے ساتھ ایڈوکیٹ ریاض حنیف راہی صاحب تھے، اور الیکشن کے نتائج کے ساتھ بالخصوص جو چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ، الیکشن کمیشن کے جو دیگر ممبران ہیں، ان کی تعیناتی کو چیلنج کیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد وہ پٹیشن دائر نہیں ہوئی، لیکن مروت صاحب یہ دعویٰ کر کے چلے گئے کہ ہم نے پٹیشن دائر کر دی ہے، اور وہ پٹیشن ہفتے کے روز بھی ناظرین دائر نہ ہو سکی تھی۔ اور پھر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ تحریک انصاف کی طرف سے کہہ دیا گیا ہے، بڑے اہم سورس نے ہمیں ڈکلیئر کیا، ہمیں یہ بتایا کہ مروت صاحب کو یہ پٹیشن دائر کرنے سے روک دیا گیا ہے۔ اب مروت صاحب کو ڈائریکشن بھی ہوئی، اور عمران خان صاحب کے نالج میں معاملہ لایا گیا، بیرسٹر غور صاحب کے نالج میں بھی لایا گیا۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب نے یہ پٹیشن سپریم کورٹ میں دائر کروا دی ہے، یعنی وہ پٹیشن جو مروت صاحب کو دائر کرنے سے روکا گیا، اور کہا گیا کہ سب سے پہلے سلمان اکرم رائلہ صاحب جو پٹیشن دائر کر رہے ہیں وہ دائر ہوگی، اس کے بعد کچھ اور درخواستیں دائر ہوں گی، پھر اگر مروت صاحب چاہیں تو وہ بھی اپنی درخواست دائر کر سکتے ہیں۔ لیکن بظاہر ایسا لگتا ہے کہ مروت صاحب نے وہ جو احکامات تھے کہ آپ یہ پٹیشن دائر نہیں کریں گے، آرٹیکل 183 کی پٹیشن، وہ احکامات جو ہیں وہ مروت صاحب نے نظر انداز کر دی ہیں، اب ان کی جگہ پہ نظر انداز کر دی ہیں، اور انہوں نے اپنی جو پٹیشن ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کر دی، جس پہ ڈائری نمبر بھی لگا دیا گیا ہے۔ اور میں نے یہ صرف مروت صاحب سے نہیں پوچھا، بلکہ متعلقہ جو برانچ ہے وہاں سے بھی کنفرم کیا، جس میں یہ بتایا گیا ہمیں، بلکہ ہمارے پوچھنے پہ کنفرم کیا گیا کہ پٹیشن جو ہے مروت صاحب نے جو ہے وہ دائر کر دی ہے۔ اب دیکھتے ہیں، مروت صاحب تو پہنچ گئے سپریم کورٹ میں، پٹیشن بھی دائر کر دی، سلمان راجہ صاحب کی پٹیشن جو ہے وہ کب دائر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین عمران خان صاحب نے ایک اور بھی احکامات جاری کیے تھے کہ آپ IMF کو خط لکھیں گے، اور وہ بھی الیکشن میں دھاندلی کے حوالے سے، اور جو پاکستان کی ڈیل ہونی ہے IMF کے ساتھ، جو مذاکرات ہونے ہیں، وہ جو پیکیج معاشی بحالی کے لیے پاکستان کو ملے گا، اس کو مشروط کروایا جائے گا کہ وہ پیکیج جو ہے وہ نہ دیا جائے پاکستان کو، بلکہ اس کو الیکشن میں دھاندلی کی تحقیقات سے مشروط کروایا جائے گا۔ تو اس پہ ناظرین یہ ہوا ہے کہ ابھی تک یہ خط نہیں لکھا گیا۔ کل ہم نے حامد خان صاحب سے بھی پوچھا، اس کے بعد مروت صاحب سے بھی پوچھا، تو مروت صاحب نے کہا تھا کہ میری عمران خان صاحب سے ملاقات ہونی ہے، تو ان سے ملاقات کر کے میں بتا دوں گا۔ یہی جواب حامد خان صاحب کا تھا۔ اچھا، حامد خان صاحب کو میں نے کال کر کے پتہ کیا کہ سر ملاقات میں کوئی IMF کے لیٹر کے حوالے سے بات ہوئی، تو حامد خان صاحب نے نہیں بتایا۔ تو حامد خان صاحب کی بات سے مجھے یہ اندازہ ہوا کہ خان صاحب یہ لیٹر لکھوانا چاہتے ہیں، لیکن پارٹی میں ریجسٹنس موجود ہے، مزاحمت موجود ہے۔ اب چونکہ حامد خان صاحب کا بھی یہی موقف تھا، جب میری ان کے ساتھ بات ہونے کا کہ یہ میری اگر رائے پوچھیں گے تو میں تو کہوں گا کہ لیٹر نہ لکھا جائے، اس سے پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچے گا، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ فیصلہ تو عمران خان صاحب نے کرنا ہے اور پارٹی نے کرنا ہے، میرے اکیلے کی رائے تو ہو سکتی ہے لیکن فیصلہ پارٹی کا ہوگا۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ حامد خان صاحب نے کہ اس معاملے پہ پارٹی کے لوگوں نے پریس کانفرنس کر دی ہے، میڈیا پہ ٹاک کر دی ہے۔ تو پھر میں نے جب ساری چیزیں سرچ کی تو مجھے یہ پتہ چلا کہ مروت صاحب نے آ کے جب خان صاحب کے ساتھ اڈیالہ جیل میں ملاقات کی، انہوں نے کہا کہ خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہمارا جو نیریٹو ہے اس کے مطابق IMF کو خط لکھا جائے گا۔ اب ناظرین بات یہ ہے کہ خان صاحب نے تو 5 دن پہلے کہہ دیا تھا کہ کل جب 5 روز پہلے اعلان ہوا کہ آپ اس سے اگلے روز یہ لیٹر لکھ دیں گے IMF کو، اور پھر اگلے دن اڈیالہ جیل میں صحافیوں کی خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی، تب بھی عمران خان صاحب نے کہا کہ آج یہ خط یا تو لکھ دیا گیا ہوگا یا پھر لکھ دیا جائے گا۔ تو یہاں پر بھی خان صاحب کے احکامات کو نظر انداز کیا گیا۔ لیکن ایک چیز جو اور ناظرین سامنے آئی کہ ہفتے کے روز جو ابھی 2 مارچ کو ہفتے کا دن آ رہا ہے، اس دن پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کا اعلان کیا ہے دھاندلی کے الزامات کی بنا پہ، دھاندلی کے معاملے کے حوالے سے، اور اس بات کا اعلان بھی شیر افضل مروت صاحب نے عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات میں کے باہر آ کے کیا۔ جب وہ ملاقات کر کے آئے اڈیالہ جیل کے باہر تو باہر آ کے کیا، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا
मरवत साहब ने कि हम 29 फरवरी को कौमी असम्बली के इजलास में जाएंगे और अपना हल्फ भी उठाएंगे। अब सदर साहब ने इजलास नहीं बुलाया। दूसरी तरफ जो PTI के अरकान हैं जो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में चले गए हैं, वो तैयार हैं कि 29 फरवरी को जाके MNA बनने का हल्फ उठाएंगे। तो ये सदर साहब के लिए भी जवाब है कि आपने हमारे लिए जो भी किया, लेकिन हम हल्फ उठाने के लिए जा रहे हैं। आखिरी जो डेट बनती है कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो 21वां रोज़ बनता है, तो PTI के लोग सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोग कौमी असम्बली में जाके अपने ओहदों का हल्फ उठाएंगे। वैसे असद कैसर साहब का ये कहना था कि अभी पार्लिमानी पार्टी में इस मामले के हवाले से हम फैसला करेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, जो अगली खबर आपके साथ हमने शेयर करना है वो नाज़रीन ये है कि जो सदर मुमलिकत तारिक अलवी साहब ने कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की जो समरी मुस्तरद की थी, वापस भिजवाई थी, उस पर निगरान वफाकी हुकूमत ने दोबारा से उस एतराज़ का जवाब देकर जो समरी है वो सदर साहब को भिजवा दी है। उस समरी में नाज़रीन हुकूमत का ये कहना है कि सदर साहब के पास, क्योंकि ये मामूल का इजलास नहीं, कौमी असम्बली का गैर मामूली इजलास है, कॉन्स्टिट्यूशन की कमांड है, कॉन्स्टिट्यूशन का मैंडेट है कि 21 रोज़ के अंदर इजलास बुलाया जाए, तो इसमें सदर साहब का इस्तेकाक नहीं, सदर साहब के सवाबदीदी अख्तियारात नहीं। ये समरी इजलास बुलाने की सदर साहब मुस्तरद नहीं कर सकते, तो आप कौमी असम्बली का इजलास बुलाएं। तो देखते हैं, एक बार फिर सदर साहब को मौका दिया गया है, तो सदर साहब इस मौके को अवेल करते हैं या फिर स्पीकर साहब जैसे कह चुके हैं कि 29 को हम इजलास बुला रहे हैं, सदर साहब अगर नहीं बुलाएंगे तो 29 को इजलास हम बुलाएंगे। तो ये जो दूसरी समरी निगरान हुकूमत ने भेजी है उसमें भी लिखा गया है कि उस दिन अगर आप इजलास नहीं बुलाते तो 29 फरवरी आखिरी डेट है, उस दिन फिर कौमी असम्बली का इजलास होगा। तो अब देखते हैं सदर साहब इस पर क्या फैसला करते हैं। इसके अलावा नाज़रीन सरफराज बुगटी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जा चुके हैं और प्रिंस उमर जई साहब बैब पार्टी के सेनेटर हैं। इन दोनों सेनेटर हजरात ने अपने ओहदों से यानी सेनेटरशिप से इस्तीफ़ा दे दिया और सादिक सिंधरानी साहब ने इनके इस्तीफ़े एक्सेप्ट भी कर लिए हैं। इसके अलावा नाज़रीन लाड़काना के जज साहब शरफुद्दीन शाह साहब जिन्होंने अपना इस्तीफ़ा सेशन जज के ओहदे से सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भिजवाया था, तो उनके इस्तीफ़े के हवाले से सिंध हाई कोर्ट के तर्जुमान ने एलामिया जारी किया है कि शरफुद्दीन शाह साहब का जो इस्तीफ़ा है वो चीफ जस्टिस के सामने पेश किया गया। इस इस्तीफ़े के हवाले से कुछ गलतफहमी थी, तो वो गलतफहमी दूर कर दी गई है और जज साहब ने शरफुद्दीन शाह साहब ने अपना इस्तीफ़ा वापस ले लिया है। तो ये नाज़रीन आज के दिन का हमारा व्लॉग, आप उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। आप तमाम देखने वालों से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर और अपनी दुआओं में याद रखिएगा।